سور کے اسلحے بھائی تھے کہ کسی کا انتقال ہو جائے, بارش ہو جائے, اور بارش کا ایک آدھ قطرہ بھی اس پہ گر جائے تو کیا وہ جنتی ہو جاتا ہے؟ دیکھیں, بارش کا پانی ہے تو مبارک, ٹھیک ہے, انزل اللہ من السماء امام مبارکہ, لیکن اب یہ اصل میں غیب کی بات ہے, اور غیب کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اور اس کے بتانے سے جو ہے اس کے انبیاء اور اولیاء کے پاس ہے. تو اب اس پر تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ بارش کا پانی اس کے اوپر گرا تو وہ جنتی ہوا, ایسا کوئی بھی اپنے جو ہے وہ گمان کے ساتھ اور اپنے جو ہے وہ اندازے سے نہیں کہہ سکتا جب تک کہ صراحتاً کسی حدیث یا کسی معتمد بزرگ کے قول سے یہ بات ثابت نہ ہو, اور ایسا کوئی قول یا ایسی کوئی حدیث میری نظر سے نہیں گزری. ٹھیک ہے.